जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर हाईएस्ट आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन हैं जो कि 26.2 मिलियन। ये पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसने आज माना है। मैं हैरान हूं। हमारा सबसे बड़ा मसला ही तालीम है। अब हुकूमत पाकिस्तान ये बात कर रही है कि हम मुल्क के अंदर एजुकेशन एमरजेंसी नाफज करने जा रहे हैं, और इस सिलसिले में बड़ी आराम से एमरजेंसी नाफज करने जा रहे हैं। कोई इतनी जल्दी नहीं है हुकूमत को। आज मैं देख रहा था कि एक तरफ तो ये बात हो रही है कि पाकिस्तान के अंदर 26 मिलियन, मोर देन 26 मिलियन, यानी कि 2.5 करोड़ से ज्यादा, यानी कि हमारी 26 करोड़ की आबादी है। तकरीबन 24-25 करोड़ की आबादी है, और हम उसमें से ये कहते हैं कि 60% लोग जो हैं, या 65% लोग जो हैं, उनकी उम्र 35 साल के करीब है। और ये जो बच्चे, अगर आप देखें, अगर आप इन बच्चों को देखें, ठीक है जी, तो ये 2.5 करोड़ बच्चे जो हैं वो स्कूल से बाहर हैं। अब ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि 2.5 करोड़ बच्चा स्कूल ही नहीं जा रहा? ये अगले 5 से 7 साल में, 8 साल में, ये जो लोग हैं ये लेबर फोर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। क्योंकि अमूमन गरीब मुल्कों के अंदर जब बच्चे स्कूल जो जाते हैं, या जवान होते हैं लड़के लड़कियां, तो वो छोटे मोटे काम करने शुरू कर देते हैं। बिकॉज अगर उनके पेरेंट्स सपोर्ट नहीं कर रहे या वो अनएजुकेटेड हैं, तो उनको ये कहा जाता है कि आप हमें काम करें। तो ये बच्चे जो हैं, जिनकी उम्र 4 साल हो सकती है, सॉरी 6 साल हो सकती है, 7 साल हो सकती है, 8 साल हो सकती है, ये 12-14 साल की उम्र में तो ये छोटे छोटे घरों में काम करने शुरू कर देते हैं, और उसके 4 साल बाद तो ये फुल फ्लेज अडल्ट हो जाएंगे। तो मतलब ये इतनी बड़ी तादाद जाहिलों की पाकिस्तान में होगी। जो हमारी लिटरेसी की डेफिनेशन है वो तो ऑलरेडी बड़ी खराब है। आप देखिए, पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा सूबा है पंजाब, उसमें तकरीबन जो है वो 1.25 करोड़ बच्चे, 1.25 करोड़ बच्चा सिर्फ पंजाब के अंदर अनएजुकेटेड, यानी कि स्कूल ही नहीं है। इसी तरह सिंध में देखें, वहां पे भी तकरीबन कोई इसी तरह कोई 70-80 लाख के करीब बच्चे स्कूल से बाहर हैं। खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान में अब कहा जा रहा है जी कि नेशनल जो है इमरजेंसी लगेगी। और वो नेशनल इमरजेंसी लगाने में आज मैंने देखा कि वजीर आजम पाकिस्तान जो है वो खिताब कर रहे थे और डोनर्स बैठे हुए थे। मुझे वो भी बड़ा दुख हुआ कि हुकूमत पाकिस्तान अफोर्ड ही नहीं कर सकती कि हम अपने बच्चों को पढ़ाएं। हमारे पास इतना पैसा ही नहीं है कि हम अपने बच्चों को स्कूल भेजें। मतलब उसके लिए हमें बरतानिया की, अमेरिका की, वर्ल्ड बैंक की, दुनिया की इमदाद लेनी पड़ेगी। मतलब हमारे पास कुछ भी नहीं है। जब बुलेट प्रूफ गाड़ियां खरीदनी हो, जब आपने बड़े बड़े महलों को की तजीनो आरइश करनी हो, आज मैं देख रहा था कि सिर्फ वजीर आजम हाउस के ऊपर 150 मिलियन से ज्यादा पैसा लग रहा है। इतनी बड़ी तादाद में आप रेनोवेशन कर रहे हैं कि वजीर आजम साहब दोबारा रहना शुरू कर दिया है, तो इसकी रेनोवेशन शुरू की जाए। हमारे बच्चों को क्या मुस्तकबिल है? दुनिया, अब तो दुनिया में जो बातें होती हैं, दुनिया में बातें, ये जो लिटरेसी की डेफिनेशन चेंज हो गई है। लिटरेसी की डेफिनेशन इज नो मोर जस्ट लर्निंग, इट इज अबाउट लर्न एंड देन रीलर्न। इसको आप कह रहे हैं कि ये लिटरेसी की डेफिनेशन है? ओ भाई, हमारे ये जो 2.5 करोड़ से ज्यादा बच्चे हैं, ठीक है जी, और ये आप इमेजिन कर लें कि ये कितना बड़ा हमारे, और फिर इन्हीं में से फिर हो सकता है कोई मिलिटेंट बन जाए, कोई दहशतगर्द बन जाए, कोई कल को जो है वो कि ऐसी चीजों में लॉ एंड ऑर्डर के मसले पैदा कर दे, क्योंकि हमारे है ही नहीं है। अब ये हमें, मुझे याद है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स होते थे, ठीक है जी, उसके बाद वो जो यूनाइटेड नेशंस लेके उनके 15 गोल्स होते थे। मैं पढ़ाता था नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी, तो हम एजुकेशन की बात किया करते थे कि जो यूनाइटेड नेशंस के मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स हैं, बाद में उनको चेंज करके सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कर दिया गया, आई थिंक 2015 में। और ये कहा गया उसमें एजुकेशन इज वन ऑफ दैट गोल। और बलूचिस्तान जो है, वहां पे 65%। फिर हम कहते हैं जी बलूचिस्तान के लोग जो हैं वो दहशतगर्द जमातों को क्यों ज्वाइन करते हैं? जिस मुल्क के जिधर जिधर 10 में से 7 बच्चे स्कूल ही ना जाते हो, जिस बलूचिस्तान के अंदर 10 में से 7 बच्चे स्कूल ही ना जाते हो, और वो जो 3 जाते हैं वो किस एजुकेशन सिस्टम के तहत जाते हैं? पब्लिक, प्राइवेट, किसके तहत जाते हैं? आज जब हुकूमत ने ये फैसला किया कि हम एजुकेशन एमरजेंसी नाफज करने की कोशिश कर रहे हैं, तो किसके पैसों से करेंगे? बरतानिया के पैसों से, अमेरिका के पैसों के,
मिडल ईस्ट के पैसों से, वर्ल्ड बैंक के पैसों के, यूनिसेफ के पैसों से, किसके पैसों से हम वो पैसा लगाएंगे? और यही देखें, वहां पे आप देखें कि ये अगर स्कूल की ये हालत है, दुनिया डेफिनेशन ही बदल गई है अब, कि एजुकेशन बिल्कुल एक जिसे कहते हैं ना, एक नेक्स्ट लेवल पे सोचा जा रहा है कि भाई अब ऐसे नहीं चल सकता जैसे हम चला रहे हैं निज़ाम को। हमारा निज़ाम ये है कि बस ठीक है, चुप चुप लगे रहो, कोई बोलो ज़्यादा ना, शोर ना डालो, क्योंकि इसमें ज़्यादा मसला पैदा होगा, इंसल्ट होती है। ये इसमें इंसल्ट तो जो होनी है हमारी होनी है। अब हमने भी एक चीज़ पे तो हाथ रखा हुआ है कि हमारे बच्चे इतने ज़्यादा तेज़ी से पैदा हो रहे हैं मुल्क के अंदर, ठीक है जी, कि हम क्या करें? और ये जो बच्चे हैं, ये 5वीं क्लास ग्रेड से लेके 16 ग्रेड तक, मैं अगले दिन भी आपसे यही बात कर रहा था, ठीक है जी, कि हम जिस मसले में घिरे हुए हैं, एक तो राइजिंग पॉपुलेशन, बहुत सारे लोग कहते हैं जी कि हाँ हाँ आबादी बढ़नी चाहिए। मुझे अगले दिन एक बंदे ने बताया, उसने कहा, एक सीनियर ब्यूरोक्रेट था, मैं नाम नहीं लूंगा कि वो कौन सी कैटेगरी क्या है, उन्होंने कहा यार ये बच्चे पैदा होने चाहिए, अनएजुकेटेड लोग रहने चाहिए मुल्क के अंदर, हमारे लिए काम किसने करना है? ये लेबर फोर्स कहाँ से लेके आएंगे हम? जो सस्ती लेबर मिलती है पाकिस्तान के अंदर, वो कहाँ से आएगी अगर हम यही नहीं करेंगे? तो अब आप इमेजिन करें कि हुकूमतें ये पॉलिसीज ही नहीं बनाती। मैं खुद टाट वाले स्कूल में ज़िंदगी के एक ज़माने में पढ़ा हुआ हूँ, मैं खुद पढ़ा हुआ हूँ। देन थैंक्स टू माई पेरेंट्स, जिनको पता था कि मुझे अच्छे स्कूल पढ़ाना है। जब शुरू-शुरू में स्कूल जाना किया तो 1-2 क्लासेस मैं 3 गया वहाँ पे गाँव के स्कूल में, जो हमारे गाँव में एक स्कूल था, वहाँ गया पंजाब के अंदर। एंड देन माई पेरेंट्स डिसाइडेड कि आई शुड गो इन अ गुड स्कूल। सो फिर उन्होंने मुझे हमारे जो शहर टाउन था, सिटी के सबसे अच्छे स्कूल में डाला। जो कि वो स्कूल आज भी ऐसे लगता है जैसे शायद इस्लामाबाद में कोई ऐसी यूनिवर्सिटी कहीं नहीं होगी, जैसे वो स्कूल है, जहाँ पे शहर की तमाम बड़े जो तबके हैं, उनके बच्चे पढ़ते थे। मेरे वालिद ने ये फ़ैसला किया और वो फ़ैसला इतना अच्छा था कि मैं समझता हूँ कि उससे मेरी ज़िंदगी में बहुत सारी तब्दीलियाँ आईं। सो मुझे कितना मौका मिला अपनी ज़िंदगी तब्दील करने का, बिकॉज़ मेरे पास अपॉर्च्युनिटी थी स्कूल की। अगर मेरे वालिद, मेरी फैमिली ये फ़ैसला ना करते कि मुझे स्कूल जाना है, अगर वो मुझे स्कूल ना भेजते, अच्छे स्कूल ना भेजते और मेरी तालीम पे पैसा ना लगाते, तो मैं शायद बिल्कुल कोई डिफ़रेंस पैदा ना कर सकता। ना मैं अपनी ज़िंदगी तब्दील कर सकता, ना मैं शायद किसी और की ज़िंदगी तब्दील करने की सलाहियत रखता। लेकिन वो स्कूल सरकारी स्कूल नहीं था, वो प्राइवेट स्कूल था जिसमें हमने पल्ले से पैसे दे के हमने तालीम हासिल की। देखिए यही तो दुःख है। सेहत भी पल्ले से लेनी पड़ती है, तालीम भी पल्ले से लेनी पड़ती है। आपके पास पैसे हैं तो बच जाओगे। अगर आपके पास पैसे हैं तो आप बच जाएँगे। अगर आपके पास पैसे हैं तो अपने बच्चों को पढ़ा लेंगे। आप कभी गवर्नमेंट स्कूल का माहौल आके देखें, पाकिस्तान की, हम तो ज़ाहिर बात है पंजाब में, सिंध में, बलूचिस्तान में, हमारे यहाँ एक टर्म बोली जाती है घोस्ट स्कूल्स, घोस्ट स्टूडेंट्स। ठीक है जी? घोस्ट टीचर्स, मतलब कि इतनी बड़ी तादाद में टीचर भर्ती कर लेते हैं, ना वहाँ स्कूल होते हैं, ना एजुकेशन होती है, कुछ भी नहीं होता, ना बच्चे होते हैं और किताबों में सारा चल रहा होता है और पैसे जा रहे होते हैं, लेकिन वो लोग अपने कारोबार कर रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं और सियासतदान क्या करते हैं? ये नौकरियाँ दे देते हैं ताकि स्कूल में, ताकि वहाँ पे एक तो आप ये कह सकें कि भाई मैंने नौकरियाँ दी, लोग आपके साथ अटैच रहेंगे। उन्हीं स्कूल टीचर से कल को आपने इलेक्शन लड़ना होता है तो वो ड्यूटियाँ देते हैं, आपकी मदद करते हैं आपकी पार्टी को। तो ये बड़ा लंबा-चौड़ा हमारे सियासतदान सोचते हैं। सो ये जो जिसे वो कहेंगे ना कि अब जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मैं बात कर रहा था कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं। बलूचिस्तान के हवाले से मैं पढ़ रहा था कि इट विल टेक 100 ईयर्स to Pakistan to have a universal primary education। 100% लोगों को स्कूल में लाने के लिए 100 साल लग सकता है। इतने पीछे हम। आप उस बलूचिस्तान का मुकाबला करना चाहते हैं अमेरिका या दुबई या रियाद या बाकी मुल्कों के बच्चों के साथ, वो बच्चे उनकी ज़िंदगियों में क्या, वो तो गैप ही बहुत ज़्यादा है। अब फॉर एग्जांपल यूनिसेफ है, वो एक सपोर्ट करता है पाकिस्तान को, ठीक है जी, कि जी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे स्कूलों में आएँ, ठीक है जी।
ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن دی جائے, ٹھیک ہے, لیکن ہمارے پھر ٹیچر ہی اتنے پیارے ہیں. وہ ٹیچر جناب اس نے میں آئی کین ٹیل یو مائی اسٹوری. ہمارے اسکول میں ڈنڈوں سے مارتے تھے ٹیچر, ڈنڈوں سے. اور جو میں گورنمنٹ اسکول کی بات کر رہا ہوں, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ آف اچھا جو پرائیویٹ اسکول جہاں پہ میں پڑھا تھا, دیٹ واز اے سیمی گورنمنٹ رادر, تو وہاں پہ ڈنڈوں سے پٹائی ہوتی تھی. تو بچے نے کیا لینے جانا ہے. سو آئی نو مینی پیپل آف مائی اسٹوڈنٹس آف مائی ولیج, جو ہمارے اسکول پڑھتے تھے, جو بھاگ جاتے تھے گھر والوں کو یہ کہہ کے کہ بھائی میں نے نہیں پڑھنا, وہاں پہ استاد مارتا ہے. میں نے شاید اگلے دن بھی آپ کو یہ بتایا تھا کہ ہمارے جو سائیکالوجسٹ ہیں وہ اس چیز پہ پہنچے کہ بہت سارے بچے جو دہشت گرد بنے, ان کو اسکولوں میں اچھا ٹریٹمنٹ نہیں ملتا تھا, ٹیچر مارتے تھے, وہ اسکول کے باہر کھڑے ہوتے تھے, طالبان اسکولوں کے باہر گاڑیاں لے کے خیبر پختونخوا میں گزرتے تھے. خیبر پختونخوا کے بہت سارے ڈسٹرکٹس میں, ناٹ آل آف دا خیبر پختونخوا, بہت ساری ڈسٹرکٹس میں سے گزرتے تھے جو پیریفرل ایریاز تھے, اور وہاں سے پھر وہ بچوں کو پوچھتے تھے آؤ ہم تمہیں کھانا بھی کھلائیں گے, تمہیں گھمائیں گے پھرائیں گے, گاڑی میں بٹھائیں گے. وہ بچہ گھر سے بھی باغی ہو جاتا تھا, اسکول سے بھی باغی ہو جاتا تھا, معاشرے سے بھی باغی ہو جاتا تھا, پیرنٹس بھی چھوڑ دیتا تھا, سب کچھ چھوڑ کے دین وہ 2-4 سال بعد 3 سال بعد وہ انڈاکٹرنائز کرتے تھے. سال 2 سال بعد اس کو سوئسائڈ جیکٹ بناتے تھے, وہ بندہ جا کے پھاڑ دیتا تھا اور وہ مر جاتا تھا اور مار دیتا تھا. اب اس کو نہیں پتا تھا میں کیا کر رہا ہوں, میں کیا نہیں کر رہا. یہ ہماری جو وزیر اعظم صاحب ہے, یہ ان کو چاہیے کہ ان کے بچے تو پڑھ رہے ہیں برطانیہ میں, ہم تو اپنے بچے پڑھا لیتے ہیں, لیکن باتیں تو کرتے ہیں, لیکن قوم کے بچوں کا کوئی نہیں سوچتا. قوم کے بچوں کے لیے صرف الفاظ ہیں, صرف اور صرف الفاظ, صرف نعرہ بازی, نعرے مارتے ہیں قوم کے بچوں کے لیے, ٹھیک ہے جی. اور یہ جو کرائسس ہے آؤٹ آف اسکول چلڈرن کا, یہ آج کا نہیں ہے. میں نے جب پڑھانا شروع کیا بیک ان 2011-12 ریممبر ایٹ دیٹ ٹائم, میں نے اس کے اوپر ایک رپورٹ تھی جو کہ ایشیا سوسائٹی نے چھاپی, تو مجھے آج بھی یاد ہے, میں نے وہ ساری رپورٹ پڑھی, دیٹ واز اباؤٹ آؤٹ آف اسکول چلڈرن. تو مجھے اندازہ ہوا کہ یہ کتنا بڑا کرائسس ہے. اینڈ آپ دیکھیں پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے, اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ فرام آئی تھنک گریڈ 1 ٹو گریڈ 16 آپ کو فری ایجوکیشن دی جائے گی. پر آپ لے سکتے ہیں فری ایجوکیشن. اب کیونکہ بچے آؤٹ آف اسکول ہیں, ڈیٹا آتا ہے, اخباروں میں آتا ہے, جب وزیر اعظم کو اس طرح کے پاپولر ایشوز پہ ایکشن لینا پڑتا ہے, ایکشن نہ لیں گے تو لوگ کہیں گے پایا نہ کو کی کرنا ہے, انہوں نے تو پرواہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے جی. سو ہم نے جانا انڈیا چاندتے پڑ گیا, وہ اپنے بچیاں نو پڑھاؤ نہ چاندتے ٹر گیا. ہم آج کا ہمارا 2.5 کروڑ جو ہے اسکولوں باہر. یہ نہیں ہے کہ انڈیا میں آؤٹ آف اسکول چلڈرن نہیں ہوں گے, ادھر بھی کروڑوں کی تعداد میں آؤٹ آف اسکول ہوں گے, یا ڈراپ آؤٹ جو ہوتا ہے وہاں پہ وہ بھی بڑی تعداد میں ہوگا. یہ کوئی ایسی بات نہیں. ڈراپ آؤٹ تو امریکہ میں بڑا, دنیا میں ہر جگہ ڈراپ آؤٹ ہے. کوشچن یہ نہیں ہے, بٹ کوشچن یہ ہے ڈو وی ہیو اے فیسلٹی ویئر وی کین سینڈ آور چلڈرن ٹو اسکول اور ناٹ. اور وہاں پہ جو کریکلم ہے, میں اگلے دن جب آپ کو تھوڑے دن اسی ایشو پہ بات کر رہا تھا, تو 4 سٹریمز ہیں پاکستان کے اوپر, پبلک, پرائیویٹ, مدرسہ اینڈ ملٹری. اب ملٹری جو ہے وہ ایک ڈفرنٹ ڈومین میں آپریٹ کرتے ہیں, آرمی, پبلک اسکولز اینڈ ادرس, ٹھیک ہے جی. دین آپ کی مدرسے آ جاتے ہیں. مدرسے کا بچہ کہیں پہ بھی کاروبار کچھ بھی نہیں کر سکتا, اس کی کیپیسٹی کوئی نہیں ہے کچھ کرنے کی, اس کو ماڈرن دنیا کا پتہ ہی کوئی نہیں ہے. جو پبلک اسکول کا بچہ ہے وہ اس کو تھوڑا بہت پتہ ہے. اینڈ دین پبلک میں بھی پھر آپ کس طرح کے, آپ 40,000 پہ فیس دے رہے ہیں کہ 30,000 دے رہے ہیں کہ 20,000 کے 10,000 کے 2,000. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, the Pakistani parents do want their children to go schools because they really want کہ ان کی زندگیوں میں تبدیلی آئے. اور اس سلسلے میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, میں کیونکہ میرا تعلق گاؤں سے ہے, میں نے اپنے گاؤں کے لوگوں کو دیکھا ہے کہ لوگ چنگچی, جسے چاند گاڑی ہمارے یہاں کہتے ہیں, پتہ نہیں اسے ٹک ٹک بھی کہتے ہیں, بہت ساری چیزیں اس کے نام ہے دنیا میں. بچے اپنے پیرنٹس اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے کے لیے ٹک ٹک اور چنگچی ٹائپ جو سواریاں ہیں اس کی بھی پیسے دیتے ہیں, نیئرسٹ ٹاؤن جانے کے بھی پیسے دیتے ہیں, ٹیوشنوں کے بھی پیسے دیتے ہیں. مطلب یہ چیز ہے. مجھے ایک دفعہ میرے بڑے بھائی نے یہ بات کی, اس نے کہا کہ ہمارے بچوں کو تو انگلش بولنی پڑھنی نہیں آتی. اس نے کہا یہ کیا بات ہے کہ ایک بندہ جو 5 سال گاڑی کا کام سیکھتا ہے, مکینک بنتا ہے, وہ ایکسپرٹ بن جاتا ہے. ایک بندہ 5 سال کے اندر جو کوئی ایسا کاروبار کر رہا ہے
وہ موٹر سائیکل کا مکینک بن رہا ہے, کوئی ایسا بندہ ہے جو کارپینٹر بن رہا ہے, وٹ ایور یو آر ڈوئنگ, وہ 5 سال میں اس کا ایکسپرٹ ہو جاتا ہے. لیکن ایسی کیا بات ہے کہ ایک بچہ گریڈ 1 سے لے کے 16 سال تک اسکول, کالج, یونیورسٹی جاتا ہے لیکن اس کو انگریزی نہیں آتی؟ اٹ مینس سسٹم ہی فلاڈ ہے, وہ سسٹم ہی فلاڈ ہے. سو ایجوکیشن ایمرجنسی لگانا جو ہے نا, یہ نعرہ تو ضرور ہو سکتا ہے, لیکن پاکستان کے بچوں کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ جو میں آپ کو تصویریں دکھا رہا ہوں, یہ پاکستان کے بچوں کی تصویریں ہیں, یہ کوئی ایتھوپیا دے بچے نہیں, یہ ایتھوں دے بچے نے. اور آپ دیکھیں ان کے ساتھ کیا جو ہے وہ ہو رہا ہے, اور کیا مطلب جسے کہیں گے نا, ان کی کیا, ان کی زندگیوں میں کیا روشنی ہے یار. جس کے پاس اپرچونٹی نہیں ہے. وہ میں ادانی صاحب کو ایک دفعہ سن رہا تھا, اس نے کہا کہ میں پتہ نہیں میٹرک میں آؤٹ آف اسکول میں ڈراپ آؤٹ تھا یا کیا تھا, لیکن میں بڑا آدمی وہ بن گئے. کوشچن یہ ہے, لیکن ان کی بیگم جو تھی وہ ڈاکٹر صاحبہ تھی. ظاہری بات ہے, آپ جب بزنس اچھا کریں تو آپ کو اچھی فیملی میں رشتے مل جاتے ہیں. بٹ دا کوشچن از کہ یہ جو بچے ہیں, یہ نارملی دے ول اینڈ اپ ڈوئنگ سم لیبر ورک. nobody will be an entrepreneur, کیونکہ ہمارے کلچر کے اندر لوگوں کو انٹرپرنور نہیں بنایا جاتا, ان کو مجبور بنایا جاتا ہے, کمزور بنایا جاتا ہے, ان کی سوچنے پہ پابندیاں لگا دی جاتی ہیں, ٹیبوز کھڑے کر دیے جاتے ہیں, ان کو وہ آزادی نہیں ملتی. سو اسٹرگل کرنا. مجھے یاد ہے 2018 میں جب عمران خان وزیر اعظم بنے تو اس نے ایک یونیسیف کی رپورٹ جو تھی اس کا ذکر کیا, اور کہا جی کہ یونیسیف کی رپورٹ کے مطابق, بعد میں مجھے پتا چلا وہ میرے ایک دوست تھے, وہ کام کرتے تھے یونیسیف میں, ابھی بھی کام کرتے ہیں, تو انہوں نے بتایا کہ ان کے آفس نے وہ رپورٹ تیار کی, اور انہوں نے بتایا کہ وہ بچے, پاکستان کے بچے, بیکاز آف میل نیوٹریشن, بیکاز آف ناٹ ہیونگ سفیشینٹ فوڈ, ناٹ ہیونگ بیلنس ڈائٹ, ان کے جو دماغ ہے وہ گرو ہی نہیں پورا کرتا. مطلب آپ کو اگر بیلنس ڈائٹ, اگر بچے نہیں کھا رہے, دودھ نہیں پی رہے, فروٹ نہیں کھا رہے, بہت ساری اور چیزیں نہیں لے رہے جس سے زندگی بیلنس ہوگی اور ان کی زندگی میں گرو کریں گے, تو وہ دنیا میں وہ اس طرح ان کا دماغ ہی نہیں پھلتے پھولتے. جیسے کہ ویسٹ میں آپ جاتے ہیں, اسکولوں میں بھی جائیں گے تو آپ کو وہ بریک فاسٹ دیں گے, آپ کو لنچ دیں گے, گھروں میں بھی پیرنٹس بڑے ویل آف ہیں, اپنے بچے کی صحت کا خیال کیا جاتا ہے, اس کی مینٹل گروتھ کا خیال کیا جاتا ہے. یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اور ہمارے بچے, ہم دیکھتے ہیں کہ جو یہ ساؤتھ ایشیا میں, انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش کے اندر آپ دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ بڑی مشکل سے پیرنٹس ان کو زندگی میں ان کو کھانا کھلا سکتے ہیں. تو وہ ہمارے بچے تو ٹیکنیکلی دنیا کے بچوں کا مقابلہ ہی نہیں کر سکتے, لیکن ایون دین آپ یہ امیجن کریں کہ کتنا زیادہ پاکستان کے بچے یا بنگلہ دیش کے بچے یا انڈیا کے بچے جو ہیں وہ ترقی کر رہے ہیں اور دنیا میں اپنا نام بنا رہے ہیں. لیکن یہ ایکسیس ہر بچے کو تو نہیں ہے. وہ جو یونیورسل پرائمری ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں کہ 100% بچے کو اسکول جانا چاہیے, آج تک تو ہم 100% بچے کو اسکول نہیں بھیج سکے. کتنی میں سمجھتا ہوں, آپ امیجن کریں 2001 سے لے کے 2015 تک یونیورسل پرائمری جو ہے وہ گولز تھے, ٹھیک ہے جی. اب یونیورسل ڈیولپمنٹ گولز تھے, سوری, اب سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز ہیں, ایس ڈی جیز, ٹھیک ہے جی. ایک ہی پوائنٹ ہے کہ اس میں کافی پوائنٹس کے لیے بیچ میں ایک پوائنٹ ہے, یونیورسل پرائمری ایجوکیشن, ہر بچے کو اسکول بھیجنا ہے. میک شور کریں کہ وہ بچہ اسکول جائے تاکہ وہ بچہ کل کو ڈلیور کر سکے. ہمیں یہ ٹینشن پڑی ہوئی ہے ساڑھے کو بچے اسکول ہی نہیں جانے پہ, ہم اپنے پیرنٹس کو جو ہے وہ کنونس ہی نہیں کر سکے, اور وہ کہہ ہی نہیں سکے. ہم تو اپنے بچوں کو, پیرنٹس کو یہ کنونس نہیں کرے کہ بچوں کو پولیو قطرے پلائیں. ہم سمجھتے ہیں کہ بچوں کو پولیو قطرے پلائے تو پتہ نہیں بچے ساڑھے اپاہج ہو جائیں گے. ہمارے ہاں تو جہالت, جب یہ 2.5 کروڑ بچے اس جہالت کا شکار ہوں گے, تو جب یہ باپ بنیں گے یا ماں بنیں گے یا یہ دنیا میں جائیں گے, تو ان کا تو دماغ نہیں, پروسیسر کام ہی نہیں کریں گے. ان کو تو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ بھائی جان ایجوکیشن کا جو ہے نا وہ کیا پرابلم ہے. کہ وہ آپ دیکھیں نا, ان کے دماغوں کے اندر کانسپریسی تھیریز اتنی ڈال دی جاتی ہیں that at the end of the day they are not in a position کہ وہ اچھے فیصلے کر سکیں, مثبت فیصلے کر سکیں, پروگریسو فیصلے کر سکیں اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے. سو تعلیم انتہائی امپورٹنٹ چیز ہے اگر واقعی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے, ہمارے عوام وہ ترقی کریں. اور اس پہ لیے حکومت اگر ایجوکیشن ایمرجنسی کی بات کر رہی ہے, پہلے بھی بڑی حکومتوں نے لگائی ہے, لیکن پھر بھی 2.5 کروڑ سے زیادہ بچے باہر ہیں. آئی وش
کہ یہ ایسی ایمرجنسی ہو جس میں یہ سارے بچے اسکول جا سکیں، تاکہ پاکستان کے اندر ایٹ لیسٹ یہ بچے پڑھنا جان سکیں، سیکھنا جان سکیں، کوئی ووکیشنل ٹریننگ کر لیں، کچھ کر لیں، ایٹ لیسٹ ان کے اندر شعور ہی پیدا ہو جائے دیٹ ایجوکیشن از سو مچ امپورٹنٹ. I wish گورنمنٹ بیسٹ آف لک، لیکن اس کے لیے صرف جو ہے وہ جو انکمپٹنس ہے وہ ختم ہونی چاہیے اینڈ کنٹینیوٹی رہنی چاہیے، تبھی یہ ممکن ہے.